خلم ہو چکی حسین کرتے ہوئے یہ دست میں پہنچے سانسے ابھی روا تھی الحمدار رے بولے لگا میں تیر ہے آخا میرے مولا آخا میرے مولا کیسے اٹھو آخا میں کیسے اٹھو آخا میرے ہاتھ نہیں ہے میرے ہاتھ نہیں ہے نہیں چھو سکتا پاؤں نہیں چھو سکتا میرے ہاتھ نہیں ہے میرے ہاتھ نہیں ہے کس پیار سے سر آپ نے زانوں پہ رکھا ہے اٹھ کر سلام کرتا اٹھ کر سلام میرے ہاتھ نہیں ہے گودی میں سکینہ کو گودی میں سکینہ کو اٹھاؤں گا میں کیسے کس طرح غلامی کے طریقے یہ کم تو نہیں سرکار
زینب کو بتا دینا، زینب کو بتا دینا میرے ہاتھ نہیں ہے، میرے ہاتھ نہیں ہے، جب زی سے زمین کی طرف آنے لگا مولا، جب زی سے زمین کی طرف آنے لگا مولا، نہ کوئی مددگار تھا نہ کوئی سہارا، اس وقت خیال آیا، اس وقت خیال آیا، اس وقت خیال